پھر بے شمار. اور جناب پروگرام بالکل آخری لمحات میں ہے, کیا آخر میں آپ سنائیں گے؟ آخر میں ایک اور نعت. تو یہ نعت مجموعہ ہے, گلدستہ ہے. فرمائش بھی آئی کہ اگر کوئی ایسی چیز ہو جو نعت بھی ہو یقیناً, لیکن اگر آپ کے فادر کی بھی ہو تو ذرا. اچھا, تو پھر ذرا ان کی یاد بھی. بڑی مشہور زمانہ نعت, جیسے میں نے بیان کیا تھا آپ کو کہ دو نعتیں انہوں نے پڑھی تھی جی. اور مالک نے بڑی عزت دی, اسے ہی نام ہوا میاں صاحب کا. آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, آگ گلابی مست نظر ہے, اللہ ہی جانے کون. اللہ ہی جانے کون, مولا ہی جانے. انسان تو مل جائیں گے, مولا نہ ملے گا. تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد, ثانی تو بڑی چیز ہے, سایہ نہ ملے گا. تو ارے آنکھ گلا بشر ہے. ہاں جی شاہ جی, سبحان العظیم. قرآن کا 15:12, پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے عبد کو سیر کرائی رات و رات مسجد الحرام سے مسجد الاقصی تک. سبحان العظیم, قرآن کا 15:12 تفسیر بیان کر رہا ہوں, توجہ. خواب راحت میں تھے امیانی کے گھر, جبرائیل نے آ کے سنائی خبر, چلیے چلیے شہنشاہ والا گھر, حق و شوق اللہ کا آج کی رات ہے, جاگو جاگو شہنشاہ دنیا و دی, اٹھو اٹھو ذرا لمکہ کے مکی, دیکھو دیکھو یہ حاضر ہے روح الامی, روح تم پہ فدا آج کی رات ہے, برق سے تیز ہے بورا کاب کم, کیونکہ خالق کو ہشتیا کاب کم, اب نہیں دیکھا جاتا فرا کاب کم, جلد چلنا روا آج کی رات ہے, باغ عالم باد بہاری چلی, سرور انبیاء کی سواری چلی, یہ سواری سو ذات باری چلی, اب رحمت اٹھا آج کی رات ہے, جذب شوکت اور ہر قدم ساتھ ہے, دائیں بائیں فرشتوں کی بارات ہے, سر پہ نورانی سیرے کی کیا بات ہے, شاہ دولہ بنا آج کی رات ہے, اتنے رحمت فرشتے چھڑکتے چلے, جس خوشبو سے مہکتے رستے مہکتے چلے, چاند تارے جنوں میں چمکتے چلے, کہکشاں زیر پا آج کی رات ہے, اور نبیوں کو بھی یہ مرتبہ ہی نہیں, عرش اعظم پہ کوئی گیا ہی نہیں, ایسا رتبہ کس کو ملا ہی نہیں, جیسا رتبہ تیرا آج کی رات ہے. سواری عرش پر پہنچی, سواری عرش پر پہنچی, دینے والے نے کیا دیا, لینے والے نے کیا لیا, توجہ. اس طرف سے رحمت و حق کے جوہر کھلے, اس طرف سے شفاعت کے دفتر کھلے, کہہ دیا ہے کہ دیکھ فیض کے در کھلے, یا نبی مانگ جو مانگنا آج کی رات ہے. سین عرض کی امت امت, یا مولا میری امت گناہگار ہے, ہائے ہائے, ار بخش دے
بخش دے میرے مالک تو غفار ہے. پھر کہا حق نے مہا پارے نبی تو میرا چاند اور تارے نبی ایسا گھبرانا اے میرے پیارے نبی ایسی جلدی ہی کیا آج کی رات ہے لطف جب ہے کہ دیکھیں گے سارے نبی تیری امت پہ برسے گی رحمت میری بخش دوں گا قیامت میں امت تیری تو سے وعدہ میرا آج کی رات ہے تو نہ مجھ سے الگ میں نہ تجھ سے الگ اور جو تجھ سے گیا وہ مجھ سے گیا اور جو تجھ سے ملا وہ مجھ سے ملا بس یہی فیصلہ آج کی رات ہے پھر کہا حق نے جلوہ میرا دیکھ لے جو تجھے دیکھ لے وہ مجھے دیکھ لے میں تجھے دیکھ لوں تو مجھے دیکھ لے دیکھنے کا مزہ آج کی رات ہے اللہ ہی جانے بشر ہے بندے ہو اگر رب کے تو رب سے مانگو بندے ہو اگر رب کے تو رب سے مانگو جس طرح مانگنے کا طریقہ ہے اس طرح مانگو منت سے ادب سے خوش آمد سے مانگو در کریم سے بندے کو کیا نہیں ملتا ارے مانگو اپنے رب سے مانگو لیجئے میں مانگتا ہوں اے اللہ کیسے بیٹھا دیکھتا ہے جیسے دیکھا ہی نہیں اور کیسے بیٹھا سن رہا ہے جیسے سنتا ہی نہیں تیرے چپ رہنے سے ٹل جاؤں میں وہ سائل نہیں اور دامن امید بھر یا کہہ دے اس قابل نہیں تو آئی ندا اے بندے میرے خزانے میں ارے وحدت ہی وحدت وحدت ہی وحدت اس کے سوا کیا ہے جا تجھ کو اگر لینا ہے جا لے لے محمد سے ہائے ہائے میرے خزانے میں وحدت ہی وحدت وحدت ہی وحدت وحدت ہی وحدت اس کے سوا کیا ہے جا تجھ کو اگر لینا ہے جا لے لے محمد سے کیونکہ شرافت ان کے گھر کی ہے عدالت ان کے گھر کی ہے نبوت ان کے گھر کی ہے خلافت ان کے گھر کی ہے معرفت ان کے گھر کی ہے شجاعت ان کے گھر کی ہے عنایت ان کے گھر کی ہے محبت ان کے گھر کی ہے طریقت ان کے گھر کی ہے امامت ان کے گھر کی ہے شہادت ان کے گھر کی ہے اور ہم گناہگاروں کو بخشانا یہ عادت ان کے گھر کی ہے اللہ ہی جانے کون سے بشر ہیں جب قوم نے موسیٰ سے کری یہ گفتار ارے جب قوم نے موسیٰ سے کری یہ گفتار اے موسیٰ دکھلا دے سر طور ہمیں جلوہ غفار کیونکہ دیکھیں گے خدا کو تو ہم تسلیم کریں گے بن دیکھے خدا کی نہ ہم تعظیم کریں گے تب حضرت موسیٰ نے سر طور یہ جا کر کی عرض کے دکھلا دے جھلک خالق اکبر پردے سے ندا آئی کہ جلوے کا کرنا نہ تم خیال اے موسیٰ ہے کس میں تاب دیکھے جو اللہ کا جمال انکار پر کلیم شرمسار ہو گیا ادھر رحمت کو جوش آیا کہ اقرار ہو گیا تب حکم خدا سے موسیٰ نے 70 چنے بشر متقی پرہیزگار صاحب نظر خوش تھے کلیم یہ کہ مرادے دلی ملی آگے نبی پیچھے جماعتے بشر چلی ایمن میں پہنچے طالب دیدار ہو گئے جلوے کے دیکھنے کو سب تیار ہو گئے ایک نبی 70 بشر چمکی ادھر سے برک نور جلا چمکی
ادھر سے بیٹھ تور جلنگ موسیٰ گرنگ بشر مرنگ دیکھو گے اتنا جتنی بلندی نظر میں ہے خود سوچ لو کیا فرق نبی اور بشر میں ہے اللہ جانے کون بشر ہے اللہ جانے